बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम कायद बिलावल भुट्टो साहब ने कौमी असम्बली में अपना इज़हार ख्याल किया है और उसमें सब कुछ उन्होंने कौम के सामने रखा है। ये बजट बुनियादी तौर पर पाकिस्तानी अवाम के लिए बजट नहीं बनाया गया। ये बजट IMF ने बनाया है और अपने लिए बनाया है। इसमें पाकिस्तानी अवाम के लिए फलाह और बहबूद नाम की चीज सिरे से कोई नहीं है। ये लगी लिपटी के बगैर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सेहत का बजट नीचे गया है, तालीम का बजट नीचे गया है और अल्फाज का एक झूठा गोरख धंधा पेश किया है। अनकरीब आने वाले 3 महीनों में सिर्फ एक मिनी बजट नहीं होगा बल्कि हर क्वार्टर में ये मिनी बजट देंगे। जो दादोशुमार इन्होंने दिए हैं, अगर हम उनको सच भी मान लें तो इस वजह से बेरोजगारी इतने अरूज पर जाएगी कि इससे पहले आप तसव्वुर नहीं कर सकते थे। गरीबों को जब तक आप माली तौर पर मुस्तहकम नहीं करेंगे, उनकी जेब में आप पैसे नहीं डालेंगे, तो मार्केट में पैसा कैसे साइकिल करेगा। आपने तनख्वाहें नहीं बढ़ाई, 2 सालों से तनख्वाहें नहीं बढ़ी। तनख्वाहें बढ़ाने का क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। 20%, 25%, 50% पीपल्स पार्टी ने तनख्वाहें बढ़ाई हैं, लेकिन बदकिस्मती से अब अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान भी, जवान भी और बूढ़े भी इस सोशल मीडिया के दौर में अवेयर हो चुके हैं कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है, प्रोपेगेंडा कौन कर रहा है और कौन नहीं कर रहा। उम्मीद है कि आने वाले इलेक्शंस में मेरे मुल्क के नौजवान, मेरे मुल्क के जवान और मेरे मुल्क के बुजुर्ग माएँ बहनें मेरिट पर फैसला करेगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाब करा के अपनी फलाह बहबूद के मंसूबों को कामयाब करेंगे। तो बुनियादी तौर पर यह बजट IMF का बजट है मेरे भाई, और इसका मतलब IMF को ताकत देना है और पाकिस्तान को कमजोर करना है। आपने बजट में 1.8% इजाफा के साथ 12 खरब तो आपने दे दिए हैं दफा के नाम पर, और बाकी जो सरकार के मुलाजिम थे वो तो, और जो पेंशनर थे उनके लिए आपने एक धेला नहीं, यार खुदा का खौफ करो, एक धेला नहीं रखा है आपने उनके लिए। तो मैं कैसे कह दूं कि ये पाकिस्तानी लीडरों का या पाकिस्तानी पार्लियामेंट का बजट है, ये IMF का बजट है। जैसा कि आपका ताल्लुक जिस हल्के से है टेक्सला वाकेंड, यहाँ पर मैक्सिमम जो मेजॉरिटी है वो मजदूर की है, वो ऐसे तबके की है जो कि फैक्ट्री मुलाजमीन हैं, जो इंडस्ट्रियल मुलाजमीन हैं, जो डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं। जैसे पाकिस्तान ऑर्डर्स फैक्ट्रीज़ एक बहुत बड़ी एग्जांपल है, और लाखों लोग जो है वाकेंड में उनका रोज़गार जुड़ा हुआ है पाकिस्तान ऑर्डर्स फैक्ट्रीज़ के साथ। इस वक्त कोरोना के सूरत हाल में फैक्ट्रीज़ तो बिल्कुल बंद हैं, और उसके बाद जो अवाम की नज़र, स्पेशली जो सरकारी मुलाजमीन है, उनकी नज़र तो बजट पर ही थी। तो अब वो आप क्या समझते हैं, आपके हल्के में क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, जो सरकारी मुलाजमीन है उनका क्या रिस्पॉन्स है, और ये बजट जो है उनके लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है? जहां तक वाह का ताल्लुक है, वाह के एम्प्लॉइज का ताल्लुक है, उनके साथ तो जो जुल्म हो रहा है उसकी मिसाल तो शायद आपको पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलेगी। कोरोना की आड़ में बेशुमार लोगों को घरों में कैद कर दिया गया है, और जो स्टेट एरिया के बाहर लोग रहते हैं उनको ड्यूटी पर भी नहीं ले रहे हैं, और उनके हालात दिन ब दिन मुश्किल होते जा रहे हैं। दूसरे इसी हल्का में हमारी HMC है। HMC में डेली वेजेस को तकरीबन कितने मुलाजमीन है जी?
2000 ملازمین جو ہیں اس وقت گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور حکومت صرف کریڈٹ لینے کے لیے عمران خان نیازی غریب کو بھوکا نہیں مرنے دوں گا، میں کیسے لاک ڈاؤن کر لوں، اور 2000 بندہ یہاں سے بے روزگار کر کے گھروں میں بٹھا دیا ہے، اور ایک ٹکے کی ان کی مالی امداد نہیں کی، اور جو امدادیں کی ہیں اس میں بھی جھانسا۔ بنظیر انکم سپورٹ پروگرام کے 4 مہینوں کے پیسے پہلے روکے، پھر وہ کٹھے دے دیے، کوئی اساس پروگرام نہیں ہے، وہی ڈاٹا ہے بنظیر انکم کا۔ تو اس حلقے میں ایچ ایم سی بالخصوص 2000 ڈیلی ویجز ملازمین گھروں میں بیٹھے ہیں، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، خوف خدا نہیں ہے ان حکمرانوں میں کہ ان کے گھروں کے چولہے کیسے جلیں گے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، جیسے کہ ایک وقت تھا جب عمران خان صاحب کنٹینر پہ چڑھ کے اپنی تقریر میں یہ کہا کرتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ پاکستان میں لوگ باہر سے نوکریاں ڈھونڈنے کے لیے آئیں گے، تو یہ تو چلیں اب ایک مذاق بن چکا ہے، اور پی ٹی آئی کے جتنے بھی ورکرز تھے، جو لائل ورکرز تھے، وہ اس چیز کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے، کیونکہ اس وقت سٹیل مل کا جو صورتحال ہے آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ 9000 سے بھی اوپر لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو چکے ہیں، ان کو سڈن ایک دم سے ایک بہت بڑی انڈسٹری بند کر دی گئی ہے، اور یقیناً ہر وہ چیز بند ہو رہی ہے جس کا تعلق کہیں نہ کہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جا کے جڑتا ہے، جیسا کہ بے نظیر پروگرام کا نام چینج کیا گیا، جیسا کہ سٹیل مل سب جانتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بہت بڑی کاوش تھی، اور اسی طرح بہت سے ایسے پروگرامز ہیں جن کا میں نام شاید نہ لے پاؤں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کرونا کی اس صورتحال میں جب ایک مزدور، جب ایک کسان، جب ایک غریب آدمی جو ڈیلی ویجز ورکر ہوتا ہے، اس کی نظر اپنی گورنمنٹ پہ ہوتی ہے، اپنے پرائم منسٹر پہ ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس وقت حاکم وقت ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو بے روزگار کر دینا، ان کی تنخواہیں روک لینا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی جو ہے حکومت کو کوئی بتانے والا ہے، کوئی حکومت کا کوئی حال ہے؟ بحیثیت سیاسی کارکن کے میں جو بات آپ کے سامنے اور تمام حلقہ کے رہنے والے سیاسی کارکنوں کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، بنیادی طور پر یہ ایک جمہوری حکومت ہے ہی نہیں، یہ سلیکٹروں کی سلیکٹڈ حکومت تھی، انہوں نے سلیکٹروں کو بھی بیوقوف بنایا تھا، اور اب بلی تھالے سے باہر آ چکی ہے، ان کی کسی بھی پورٹ فولیو کے اندر کوئی پلاننگ سرے سے ہے ہی نہیں ہے۔ آپ زندگی کے ہر شعبے، ہر ادارے کو چیک کر لیں، ان کی پلاننگ کا فقدان ہے۔ یہ ہٹ دھرمی جھوٹی انا اور دوسروں کے کاموں، دوسروں کے پروجیکٹس کو اپنی تختیاں لگانے کے علاوہ اور تہمت بازی ان کا شیوا ہے۔ ابھی بھی بلاول بھٹو میرے قائد نے ان کو آفر کیا ہے کہ 10 لاکھ بندے کی زندگی دو پر لگا دی ہے، آؤ مل کے بیٹھتے ہیں۔ یہ تغرل ڈرامہ دیکھنے میں مصروف ہے۔ قومی اسمبلی ایک ایسا فورم ہے جس پہ بیٹھ کے قوم کے مسائل کا حل نکالا جاتا ہے۔ آپ سیاسی سارے کارکن حلفاً یہ بات کہیں کہ یہ پارلیمان کے باہر بھی کوئی حل نکلا ہے، نہیں نکلا، تو یہ پارلیمان کو اہمیت ہی نہیں دیتے، اور تہمت، گالی اور جھوٹ بول کر، جھوٹے فگر دے کر، میں اس کی مثال آپ کو دے دیتا ہوں۔ پچھلی حکومتوں نے جب روپے کو تھوڑا ڈی ویلیو کیا تو انہوں نے کہا دیکھیں جی قوم کے اتنے قرضے بڑھا دیے ہیں۔ جب انہوں نے اس کی ڈی ویلیویشن روکی تو کہتے ہیں مصنوعی طور پہ روک لی۔ اور بھائی خود کہاں سے لے گئے ہو؟ 100 روپے کا ڈالر تھا، اس کو آپ 163 پہ لے گئے ہو، 164.5 پہ میرا خیال ہے آج چکے ہیں۔ کوئی توجہ نہیں ہے۔ یہ ملک
میں پنجابی کی مثال ہے، میں کیونکہ میری ماں بہنیں بھی سن رہی ہیں، بچے بھی سن رہے ہیں، میں وہ ایسی کوئی مثال دے نہیں سکتا، لیکن کاٹھ کے الوؤں کے پاس حکومت ہے یہ، اور اگر اس وقت یہ حکومت رہ گئی، جیسے چودھری شجاعت نے کہا تھا کہ اگر یہ 6 مہینے اور رہ گئے تو زبردستی بھی پکڑ کے کسی کو وزیر اعظم بنائے گا تو نہیں بنے گا۔ انہوں نے ملکی معیشت کا جنازہ نکال کر اس کو اس طرح دفنایا ہے کہ جس کی مثال پچھلے 70 سالوں میں نہیں ملتی ہے۔ اللہ اس ملک پر رحم کرے، آمین، اور یہ قوت عطا فرمائے سوچنے کی اور سمجھنے کی ان پاکستانیوں کو کہ کن لوگوں کے جھوٹ کے فریب میں آ کر ان کو ووٹ دیا یا ان کو سلیکٹ کیا۔ تو